अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज कुछ अरसे के बाद आपसे मुलाकात हो रही है। मैं कुछ ज़ाती मसरूफियात की वजह से जो है काफ़ी मसरूफ़ रहा हूँ, और इसके अलावा जो है मेरे कुछ इंटरनेशनल ट्रैवलिंग भी होती रही है। इस वजह से जो है मुझे वीडियो अपलोड करने का टाइम नहीं मिला। लेकिन आज जो है मैंने टाइम निकाल कर आपसे एक वीडियो शेयर करना चाह रहा हूँ। टॉपिक जो है वो इंतहाई जो है वो कॉमन साइड टॉपिक है, और उसका कि हमें थकावट क्यों होती है। तो हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो है थकावट हो जाती है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन जो लोग अक्सर थक रहते हैं और उसकी क्या वजूहात हो सकती हैं। और इससे कि पहले मैं वीडियो की तरफ जाऊं, मैं आपको ये भी बता दूं कि जो मेरी वीडियो होती है वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है आपके साथ जो है आपकी सेहत के मुतालिक आपको आगाही देना और आपका मेडिकल नॉलेज जो है वो आपका बढ़ाना है, मेडिकल अवेयरनेस आपके अंदर पैदा करना है आपकी सेहत के मुतालिक। तो कोई भी जो वीडियो होती है वो एक सरसरी से उसे एक जो है वो एक उसका जायज़ा लिया जाता है उस टॉपिक पर, और ज़रूरी नहीं कि उसे जो है बहुत डिटेल से डिस्कस किया जाए, और वो इतना पॉसिबल भी नहीं होता, वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो एक छोटा सा आपसे जो है एक उसको एक डिस्कशन में लाना एक होता है। मज़ीद अगर आपको इससे किसी भी वीडियो या किसी भी डिज़ीज़ के या जो टॉपिक मैं डिस्कस कर रहा हूँ उसके मुतालिक आपको जो है ज़्यादा वज़ाहती वीडियो चाहिए हो या मालूमात चाहिए हो, तो वो जो है आप अपने डॉक्टर से डिस्कस कर सकते हैं, और या जो है आप मुझे कमेंट करके जो कोई ख़ास किस्म का क्वेश्चन है आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलें वीडियो के जो है हमारा टॉपिक है उसकी तरफ चलते हैं कि हमें जो है थकावट क्यों हो जाती है। तो इसमें जो है 3 जो हैं वजूहात जो हैं वो लाज़मी हैं। इसमें 3 वजूहात में से एक वजह हो सकती है, या 2 हो सकती हैं, या 3 हो सकती है। तो इसमें जो है 3 तरीक़ों से इसको क्लासीफाई किया जाता है कि आपको फटीग जो होती है, जिसे टायर्डनेस कहते हैं, वो जो होती है थकावट होती है, वो क्यों होती है। तो नंबर 1 जो रीज़न हो सकती है वो मेडिकल कोई डिज़ीज़ हो सकती है उस शख्स में जिसे थकावट होती है। तो दूसरे नंबर पे जो है आपका लाइफ़स्टाइल जो होता है वो बहुत मैटर करता है। लाइफ़स्टाइल में से कोई ऐसा आपका लाइफ़स्टाइल है जो जिसकी वजह से आपको थकावट हो रही है। और तीसरा जो आपका वो जो मेन वजह हो सकती है वो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम है, यानी कि आपकी मेंटल हेल्थ सही नहीं है जिसकी वजह से आपको थकावट हो सकती है। तो एक एक करके जो है इन तीनों जो ग्रुप्स हैं उनका जो है हम जायज़ा लेते हैं। तो अब पहले आते हैं कि जब हमारे पास कोई मरीज़ आता है तो हमें कहता है कि मुझे बहुत थकावट होती है, तो उसका जो है हम पहले जो है मेडिकली उसे टेस्ट करके देखते हैं, उसका जायज़ा लेते हैं। उसमें जो है डिजीज़ किसी भी किस्म की जो है वो थकावट पैदा कर सकती हैं। अगर आप ब्लड की डिजीज़ की तरफ आएँ तो उसमें जो है मोस्ट कॉमनली जो है वो एनीमिया जो है वो थकावट पैदा कर सकता है। उसमें हीमोग्लोबिन की कमी हो सकती है, उसमें आयरन की जो है उस शख्स में कमी हो सकती है, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया हो सकता है, या विटामिन B12 डेफिशिएंसी एनीमिया हो सकता है जो कि थकावट पैदा कर सकता है जिस समय। उसके अलावा आप थायराइड जो है उसमें आएँ तो थायराइड की कमी से बाज़ लोगों को जो होता है जिसे हम हाइपोथायराइडिज्म कहते हैं उससे थकावट हो सकती है। उसमें जब हम उसका जो थायराइड प्रोफाइल कराते हैं तो TSH का जो लेवल होता है वो ऊपर होता है, नॉर्मल से ज़्यादा होता है। तो इसका मतलब है कि उसमें जो है वो थायराइड हार्मोन्स की कमी हो रही है, और उसमें हम जो है उसे थायरॉक्सिन जो होते हैं उसको बाय वेट जो है उसको वज़न करके उसे थायरॉक्सिन की टैबलेट पे डाल दिया जाता है, और उससे जो होती है उसकी थायरॉक्सिन की कमी पूरी हो जाती है। इसके अलावा जो है थकावट हो सकती है आपके कोई किडनी का प्रॉब्लम है, किडनी फेलियर हो रही है, या क्रोनिक किडनी डिजीज़ है, एक हद से ज़्यादा जो है हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ होते हैं उनमें हो जाती है, तो उससे भी थकावट हो सकती है। उसमें जो होता है हम यूरिया, क्रिएटिनिन और GFR जो होता है वो करवा कर देखते हैं। उसके अलावा जो है लीवर की कोई डिज़ीज़ हो सकती है जिसमें हम लीवर फंक्शन टेस्ट करवा के देख सकते हैं कि उसकी वजह से भी थकावट हो सकती है। इसके अलावा जो है आपको थकावट में जो है कोई कार्डियक डिज़ीज़ हो सकती है, आपको कोई स्लो रनिंग CHF हो सकती है, कोई हार्ट की डिज़ीज़ हो सकती है, उसकी वजह से भी थकावट हो सकती है। इसके अलावा जो लोग स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, या जो है उनको किसी किस्म की जो है वो दमे की तकलीफ़ है, या इस तरह की जो कोई उनके लंग्स की कोई इन्फेक्शन है उससे भी थकावट हो सकती है। लंग्स के इन्फेक्शन में जो है बैक कंट्रीज़ में जो है ट्यूबरक्लोसिस जो है
وہ ایک بہت کامنلی ابھی تک جو ہے وہ پائی جاتی ہے، اس کی وجہ سے بھی تھکاوٹ ہو سکتی ہے۔ یہ سلولی جو ہوتی ہیں بیہائنڈ دا جو ہوتا ہے وہ آپ کے اندر ہی اندر یہ ڈیزیزز چل رہی ہوتی ہیں، سب کلینکل ہوتی ہیں بعض لوگوں میں، اور ان کو جو ہے یہ تھکاوٹ ہوتی ہے اس وجہ سے۔ تو وہ جب ہمارے پاس آتے ہیں ہم ان کے ٹیسٹ کروا کر دیکھتے ہیں تو ان میں جو ہے ان میں سے کوئی ایک ڈیزیز سامنے آ جاتی ہے۔ خاص طور پہ ڈائبٹیز جو ہوتی ہے، کچھ لوگوں میں ڈائبٹیز ہوتی ہے جو کہ ان ریکگنائز ہوتی ہے، ان کو نہیں پتہ ہوتا، وہ اندر چل رہی ہوتی ہے، اور کبھی انہوں نے ٹیسٹ کروایا تو وہ نارمل آ گیا، بس انہوں نے پھر اس کے بعد نہ کروایا، کوئی رینڈم گلوکوز چیک کروا لیا، تو لیکن ایسے نہیں ہوتا، اس کا پراپر جو ہوتا ہے اس کی ٹیسٹنگ ہوتی ہے۔ تو ان کنٹرول ڈائبٹیز جو ہوتی ہے وہ رن کر رہی ہوگا تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے وہ تھکاوٹ ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے جیسا کہ میں نے آپ کو بلڈ کا بتا دیا، بلڈ کی ڈیزیز ہوتی ہے، اس کے علاوہ اور جو ہے آپ کو کرونک پلمونری فائبروسس ہو سکتی ہے جو اسموکر ہوتی ہیں، یا ایمفائزیما ہوتا ہے، اس کی وجہ سے بھی تھکاوٹ جو ہوتی ہے ہو جاتی ہے۔ پوائنٹ یہ کہ کسی بھی آرگن کی ڈیزیز جو ہوتی ہے وہ اگر ان ڈیٹیکٹڈ آپ کی باڈی میں چل رہی ہو تو وہ تھکاوٹ کا باعث بن سکتی ہے۔ تو تھکاوٹ جب یہ ہوتی ہے بہت زیادہ، جب مریض آتا ہے تو ہم اس کے اگر ڈپینڈنگ اپون اس کی سمٹم اور اس کے ایج کے حساب سے جب ٹیسٹ کروا کے دیکھتے ہیں تو ان میں سے ایک آدھی جو ہے کہ ڈیزیز یا ایک سے زیادہ جو ہوتی ہے وہ سامنے آ جاتی ہے، اور پھر ظاہر ہے وہ جو ڈیزیز سامنے آتی ہے اگر آپ اس ڈیزیز کو جو ہے وہ ٹریٹمنٹ شروع کریں تو وہ تھکاوٹ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ تو ہوگی میڈیکل۔ اس کے علاوہ بھی کافی ڈیزیزز ہیں، لیکن یہ میں نے آپ کو ایک چند جو کامن سی ڈیزیزز ہیں کہ آپ کو بتائیں ہیں کہ ان کی وجہ سے تھکاوٹ ہو سکتی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جو ہے آپ کا لائف سٹائل پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ لائف سٹائل آپ کا کیسا ہے۔ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں بہت زیادہ کام کرتے ہیں، دو جابس کرتے ہیں اور ان کو تھکاوٹ ہو جاتی ہے، ڈیفینیٹلی دیٹس انڈرسٹینڈیبل۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بالکل کام نہیں کرتے، ان کو بھی تھکاوٹ ہو جاتی ہے، یعنی کہ کام کا زیادہ کرنا اور کام کا بالکل نہ کرنا، تو دونوں سے تھکاوٹ ہو جاتی ہے، یعنی کہ ایک وشیس سائیکل چل پڑتا ہے۔ جو لوگ کام نہیں کرتے ان کو تھکاوٹ رہتی ہے، وہ کام نہیں کر سکتے، پھر انہیں اور تھکاوٹ ہو جاتی ہے۔ تو اس میں ضروری ہے کہ آپ کا جو لائف سٹائل ہے وہ ایک ہیلدی لائف سٹائل ہونا چاہیے، کہ کم از کم جو ہے روزانہ کے 20 منٹ سے 40 منٹ واک کرنا ہے، جم میں جانا ہے، کوئی ہیلدی ایکٹیویٹیز رکھنی ہے، کوئی اس طرح کے دوستوں سے ملنا ہے، اس طرح کے فیملی کے ساتھ ٹائم گزارنا ہے۔ کوئی آپ کا لائف سٹائل بہت میٹر کرتا ہے اگر آپ کو تھکاوٹ ہو رہی ہے کہ آپ کس قسم کا لائف سٹائل جو ہے وہ گزار رہے ہیں۔ تو یہ ایک ہو گیا نمبر 2 پرابلم لائف سٹائل کا ہو گیا۔ تیسرا جو ہوتا ہے مینٹل ہیلتھ پرابلم۔ جی ہاں، یہ بہت کامن جو ہے مینٹل ہیلتھ پرابلم جو ہے یہ بہت زیادہ ایک ایشو چل رہا ہے آل اوور دا ورلڈ۔ لوگ بہت سٹریس میں رہتے ہیں، یا جو لوگ بہت زیادہ سوچتے رہتے ہیں، وہ بھی ذہنی طور پہ جب آپ تھک جائیں تو آپ کی باڈی بھی تھک جاتی ہے۔ تو مینٹل ہیلتھ پرابلم جو ہوتے ہیں وہ اندر ہی اندر لوگوں کے چل رہتے ہیں، سٹریس ہو گیا، ڈپریشن ہو گیا۔ تو اس طرح سے جب مینٹلی آپ صحیح نہیں ہوں گے، آپ کی ہیلتھ صحیح نہیں ہوگی، تو چاہے فزیکلی آپ جتنے بھی بہتر ہوں آپ کو تھکاوٹ رہے گی۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ مینٹلی بھی ایکٹیو رہیں، کسی نہ کسی چیز میں اپنے مائنڈ کو انوالو رکھیں، چاہے وہ نیوز پیپر ہے، چاہے وہ شطرنج ہے، چاہے وہ جو ہے کسی قسم کی ڈپینڈنگ اپون کہ آپ کا کیا انٹرسٹ ہے، بک ریڈنگ ہو گیا، کوئی اس قسم کی واچنگ موویز ہو گیا، یا کسی قسم کی کوئی مینٹل ہیلتھ کے لیے آپ کو مینٹل ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو انوالو رکھنا پڑے گا۔ تو یہ جو ہوتا ہے یہ چند 3 وجوہات میں سے ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ بعض ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کا میڈیکلی بھی ٹیسٹ کروا لیے جائیں، سارے ٹیسٹ ٹھیک ہوتے ہیں، ان کا لائف سٹائل بھی بالکل ٹھیک ہوتا ہے، وہ جن کے 8 سے 10 گھنٹے سوتے ہیں اور کام بھی وہ نارمل طریقے سے کرتے ہیں، اور ان کو کوئی مینٹل ہیلتھ پرابلم بھی نہیں ہوتا، پھر بھی انہیں تھکاوٹ ہوتی ہے، تو ایسے ہم کہتے ہیں کرونک فٹیگ سنڈروم۔ ایسا کہ بہت کم ہوتا ہے کہ کرونک فٹیگ سنڈروم کے جو ہے پیشنٹس آئیں جن میں کوئی بھی وجہ نہ ہو، یوزلی 1-2 وجوہات سامنے آ جاتی ہیں، لیکن کسی میں اگر کوئی بھی وجہ نہ ہو تو وہ کرونک فٹیگ سنڈروم کہلاتی ہے، اور اس کا پھر جو ہے وہ ٹریٹمنٹ شروع کرتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو ہوتا ہے بعض کا جو ہوتا ہے ایک کینسر بھی جسم میں ایسا کم ہی ہوتا ہے، لیکن اگر بھوک بھی نہیں لگ رہی ہو، تھکاوٹ بھی ہو رہی ہے، بعض لوگوں میں آپ ٹیسٹ کروائیں تو ان میں جو ہوتا ہے کسی قسم کا کینسر بھی سامنے آ جاتا ہے۔ تو ان کے اس کو بالکل اگنور نہیں کرنا چاہیے کہ اگر آپ کو بغیر کسی وجہ کے آپ کا لائف سٹائل بھی ٹھیک ہے، آپ کو تھکاوٹ ہو رہی ہے
اور آپ اپنے آپ کو بہت پش کر رہے ہیں، اس کے باوجود بھی اگر آپ کو نہیں ایسا کام میں دل لگ رہا تو آپ کو ضرور ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے۔ تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی جو ہے کوئی بیماری جو ہے وہ آپ کی جو ہے وہ ڈاکٹر ہے وہ ڈائیگنوز کر لے، اس کو ارلی جو ہے اسے کیچ کر لیا جائے اور اس کا ٹریٹمنٹ شروع کر لیا جائے، تو وہ آپ کو جو ہے آپ کی صحت کو بڑا خطرہ لاحق ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ تو یہ تھی چھوٹی سی ویڈیو آج کی۔ تو امید ہے آپ کو جو ہے اس ٹاپک سے آپ کو کچھ آپ کے نالج میں اضافہ ہوا ہوگا۔ آپ مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ میری نیکسٹ ویڈیو یا اس سے نیکسٹ ویڈیو جو ہے آپ کس ٹاپک پر دیکھنا چاہتے ہیں، تو میں کوشش کروں گا کہ آپ سے گاہے بگاہے جو ہے کوئی نہ کوئی ویڈیو ہیلتھ کے متعلق جو ہے آپ سے شیئر کرتے جائیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔